قسم کے جواب کھپے شرط کے جزا کھپے ہانے اگ میں کیرا پوچھا ہے شرطا نو جی کتاب میں چھو تو جے کا اگ میں شیا جواب یا جزا نہیں قسم اگ میں آ تاں کرے انکم اذا الخاسر یہ جواب قسم جو تے گو ہے جواب جزا شرط دی جڑی موضوع ان ان یا شرط نہ بولے لیکن لام قسم ہے تو اپ پڑھو تو جنے جواب قسم جو جملو اسم ہو دو تو ان سا ان کو انکم اذا الخاسرون یہ جواب قسم جو لام لام جو اگ میں کڑیو سے نا والله باقی ان عطا تو ہے شرط ان جی جزا اڑی ہی موضوع اڑی جو جواب شرط جواب قسم جو جزا بھی اڑی موضوع یہ جواب قسم جو داد ہے برجزا ایا ایدو کو چا درکا تو دیتا کہ درپا جڑا انکم اذا متم تا کی کہ تو جڑے مری ویندو سی پوندو مٹی ہے ہڈا تا کی کہ تو کڈیا وی تا کی کہ تو یا انکم مخرج سجو جو مرو گدی خبر تھی تو ان پاری ہائے ہا جی بابا آیا یہ تو پونچا در کو تو دے تمام کے یہ رکو آواہے رہا مطلب در کا تو دے دے مطلب ہی مانا تھی بچہ واہے جو سوا در کو تو دے دے یہ نبی تمام کے ہائے ہاتھ ہائے ہاتھ ہائے ہاتھ ہائے ہاتھ تمام پڑی آت اسم فیرا اسم فیر باؤدہ باؤدہ پریا پریا یہ آگاہ گیڑی لما تو دی انہ شے پریا پریا وہ شے جن جو وائی کے پیا تھا ونی یعنی قیامت تھی قبر میں نکلو حساب کتاب تھی بڑی بڑی گالا ان ہے الا حیات الدنیا نہ ہی حیاتی نہ ہی حیات یہ جو ضمیر ورا حیات دنیا نہ ہی مگر حیاتی اساں جی دنیا جی مروں تھا زندہ تھوں تھا نہ ہی اساں اٹھارے اساں کی کیرو تھا ممانن میں مبوس اتارے کونوں کونوں تھا سے اتھندر بھی کونوں بس جو کموس ہو چھٹو انہو الا رجل نسترا نہ ہے کیو رسول مگر مرد چھائیں اللہ تے پور کے نہ ہوں اسا انہ جلا ایمان آنی در جہیں اے رب مہجا مدد کر تو مجھے کن شے سب ماں جو پورو کہوں یا پورے کرن سب ماں ماں موصولی کہو یا ماں مستری کہو بھئی اتمار تھے قال اما قليل ليصبحن نادمين ان ما قليل يوسف تو نے بار سامنے دیکھو دیکھو نے کرے بار بار کی تو جگہ قال اما قليل ان ما قليل ما ذا جو ان اللہ دے نبی ان قليل تھوڑے زمانے کا تھوڑے زمانے کا پور لیس بے ہن پھری تھیندہ پشے مانی کندہ پھری تھیندہ نادمی یا خبر تھی چاہ جی یسبہ جی اسبہ یسبہ با پارنا کسا بھی کیا کچھ تو یاد کیا تھا عمر اور گھن یاد کیا بچڑا فا آخذت ہم السیحت وہ ورتو انن کے رڑ حق کسا فا ماتی بربادیا بورایا ہلاکتا سب مانو اتس قوم جے لا جے قوم آہے ظالم ثم انشار من بعد قرو وہ پیدا کر سے بعد ان جی قوموں کے جے کہ قوموں بیو ما تسبق من امت اجلھا ما تسبق امت اجلھا من زائد جائے فائل نہیں لتی آگرائی کرے کا بھی امت پانی وقت مقرر کھان وما یستاخرون اے نتی پوئتے تھی ثم ارسلنا رسلنا تترا وہ موکلوں سے اسا رسولن کے ہن حال میں جو حکمے جا پچھا لاگی تو کلما جا امت
رسولا جڏي جو آيو ڪا به امت وٽ رسول ني جو يو فائل ٿيو رسولا كذبوا كل ما جاء شرط كذبوا دي جزا تب پورو ڪرڻ کي فاتبانا بعضهم بعضا هو قد لڳايو سي انن ما ڪن کي ڪن جي وجعلهم احاديث ۽ ڪيو سي اسان انن کي آکاڻيون فبعدا لقوم لا يؤمنون هو بربادي ۽ تباهي آهي اهڙي قوم جي لاءِ جيڪا قوم ايمان نه ٿي آهي جيڪا قوم ایمان نه ٿي آهي باقي بعدا جي نسب آهي فعل موجود آهي بعدا بعدا بربادي تباهي معنيٰ صحيح ٿو عامل لوگ ٻڌايو ثم ارسلنا موسى وہ موکل سسا موسیٰ علیہ السلام کے اور جی بھا ہارون علیہ السلام ہارون بدل تھی جو اخاب بے آیات نا پانجن چت دلیل پانجن نشان سا ای چت دلیل سا فرعون جے طرف ان جے سردار جی جماعت جے طرف او تکبر کیو وکانو قومن عالین ای ہویا ای مانو دا دکندر قوم دی مانو دا ہویا ای مانو دا دکندر بني اسرائيل جي مٿا اي ڏاڍ ڪندڙ ها ظلم سان فقالو پچن انومن لبشري چا ایمان آن اسان چا ایمان آن اسان بن انسانن لا جيڪي اسان جهڙا بال ساڳ اسان جهڙا ۽ حالانڪه قوم انن جي اسان جي فرما برداري ڪندڙ قوم انن جي اسان جي نوڪر اسان انن جو چيو وٺو اسان انن تي کلمو پڙھو معنی اسان انن جا نوڪر ٿي ويو يا گالو ٿي يا اسان هن پجندي فقط ذبو ما او پورو ڪيو نبي کي او هيا من المول برباد ٿي ويو انسان تباہ ٿي ويو انسان ملڪد آتي نا موسل کتاب البتہ موسى سان موسى عليه السلام والسلام کي تورات کي لعلهم يهتدون من نہ من کي هدايت وارا ٿين گمراهي کان وجعل ابن مريم وامه آيه ۽ ڪيو سي اسان ابن مريم کي ۽ ان جي ماءُ کي پنهنجي قدرت جي نشاني و آويناهما الى ربوا ۽ ٽڪايو سي اسان انن کي مٿاهي جڳهه تي جيڪا جڳهه قرار واري هئي ۽ چشميدار پاڻي واري قرار واري ۽ چشميدار پاڻي واري ۽ انن کي چيو حضرت عيسيٰ عليه الصلاة والسلام ان جو گھر بیت المقدس میں ہو کر چوا تو دمشق میں ہو کر چوا تو فلسطین میں ہو پر جگہ ان کی متھی دڑے تے ہیٹھ نہ ہو اتے پانی جو وہندر چشمو بھی ہو ہانے ان ربت دے اکر ما کاجان نے وڑو دجل چوا دجل کاجان نے پانی جگہ جو نالو ربوا کی کرے مانن کے بلائن جلا ربوا ہے تو نا قادیانی لا چوندا آهن نبی عیسیٰ آهي قادیانی جو مان عیسیٰ آهيان ڪري چيو ٿو مان محمد آهيان تو مان روز ملا ڪري چيو ٿو مان جو پاسو زمين جو ڪر ۾ خاڪي آهيان عجيب عجيب ڳالهيون اٿن بهرحال ربتن جو انن دجل انهي اکر کان ورتو آهي رب ڳالهه ختم ٿي وئي جي ۽ ڪيو سي اسان ابن مريم کي ۽ ان جي ماءُ کي پنهنجي قدرت جي نشاني ۽ جڳهه ڏني سي اسان ان ڏينهن کي مٿاهي جڳهه تي جيڪا قرار واري هئي ۽ وهندڙ پاڻي واري معين کي وتش کي وهندڙ پاڻي گھڻا رکو ٿي ويو باقي شام پڙهنداسين مصارع لهم
النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعدد كل معلوم لك دائما أبدا. الله رب العالمين متن آية صبور میں انبیاء علیہ الصلات والسلام جا ہم بیان کر اللہ جی نبی صبورن اللہ جی توحید جی دعوت دی اللہ جی فرما برداری جی دعوت دی او جے کہ نہ منندڑ ہا انہاں رسولن صبورن تھا تقابل تے انہاں دی انتہا تباہی ان آیت صدورن میں اللہ سن جو تو بیان فرمائے کہ رسول صدورن جیڑی طرح اللہ دی ہکڑائی دی طرف اللہ دی احکام تے ہلن دی طرف دعوت اڑی طرح رسول صدورن حلال دی کھائیں دی بھی دعوت حلال کھائیں یہ بھی دین ہے اے ان حلال کھائیں جو پہنے پہنے اللہ رب العالمین حکم تو کرے رستی بن سجو رہے تو توہاں پہنے پہنے خود حلال کھائیں انسان حلال کھائیں جو تو انسان میں عمل صالح کی توفیق پیدا تھی ان کا پو اللہ رب العالمین مدائتو تحید کو دینا ابتدا میں ابتدا میں جنہ کا وقتی دنیا شروع تھی رسول ارسل شروع کیا سب ہکی ہویا ہکی دین ہو تو جن رسول آیا رسول حق کے اے نا حق کے واضح ہیں کتو کہو تب تو ماں تکرا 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 تو ہر ایک جماعت وقتی جے کا شیع او ان کے خوش ہے دیندار پانجے دین تے خوش ہے بے دین پانجے بے دینی تے خوش ہے اے سمجھے تو تو صحیح گال ماواری اے اوہے یہ سمجھے میں چاہیں بے دین ہے کہ اصا انہوں کے مال بھی دیوں تھا اولاد بھی دیوں تھا انہوں کے دنیا میں چنگی شیو بھی دیوں تھا پیا اے محسوس کن تھا کہ اللہ سا ہوں راضی حقیقت ماں کہی آئے تو اللہ جو یہ گھر وارو کم کرن یہ انہوں نے فائدے نہیں پہنے بلکہ رب جی طرف ان کی استدراج ہے استدراج ان کا رب العالمین پانچ خاص مومن بانن کی نشانی بیان کو فرمائے ان کا انہوں نے مومن کے مقابلے میں وری نافرمان کی علامت جو بڑھائے پہلے پہلے رکھے میں اللہ سن کی آگاہ رکھے اے اللہ سنو بدائے تو یہ مشرکہ پہ دین ہے کیوں جے دکت ان کرینا تعالی انچاتے ہیں ان کو کا گھل تو گھرے یا کو حصے تو گھرے بدائے چرے نہ کو تاں کا گھل تو گھرا نہ کو حصے تو گھرا ماں تاں کے سدھے رکھتے جو طرف سجا تھی اور بے دین سدھے رکھتے ہاں بھجن آتے ہیں ان کا پہ اللہ پہنے جے قدرت کاملہ سے بیان کے طرف قدرت کاملہ جا دلائل تو بدائے دلائل کا کو اللہ رب العالمین ان سورت کے آخر میں یہ بدائے تو محبوب کریم جے کے ماں تو سا وعدہ کہنے یا تو وہ ماں تو کے دیکھا رہی دوں یا تو دنیا ماں مالے حلے ہو جائیں ان کا کو ان کے سزا رہی وہ آخرت میں وری عمل ترندہ جنجا چنگا کیا وہ کامیاب جنجا برا کھنا کیا ناکام انہیں بھی رجوع قضا تسا دنیا میں کچھ کون دے گا یہ سبھی رکوں جو مختصر خلاص ہوا جو کو پڑھ کے پڑھنا ہاں ہاں لنگی ترجمہ رسو یا ایو ہر رسول یا گال سما پہنے نی کھا ہٹی عرض کیا تو کہ یا حرف ندا آلو تعریف جوا الف لام بھی آلو تعریف جوا با آلہ تعریف جا جاتے گربان اتے نظم اصول معین کروا تا ایو ہا یہ فاصل وانمو وہ ایو ہا جو فاصل محسوس کی نو ان کا پہ منادا جو کہتا ہے ان کی صفت کی یا ایو ہر رسول
رسل يا منادى آهي مفرد مفرد جلد شنگ مقابل من ذاتان فهل قال يا أيها الرسل اي رسولو كلوا من الطيبات خاو تما حلال شين خاو تما حلال شين واملو صالحا اي كيو تما چنگن کمن کے فرض ہو جن نفل ہو جن اني بما تعملون عليم اني عليم بما تعملون اني تحقيق ما اني شيء سان جو عمل تا کرے تا جان بڑا اني عليم بما تعملون وہ جڑے ما جانا تو تا کے بدلو دی حق کے چال کر وان هذه امتكم یہ لکھا وا تسکرنا وا تسکرنا آنی کلی سون بھی کلی سون بھا تک کرنے وَأَنَّ هَذِهِ اُمَّتِكُمْ یا اِنَّ هَذِهِ اُمَّتِكُمْ اِنَّ بِلْتِيدُ اَنَّ بِلْتِيدُ اِنَّ پَرْبُوتِ تَانْ جُمْلُو مُسْتَقِلْ تِي اَنَّ پَرْبُوتَ قُوْئِو مَقُولْ تِنو فیل محضی تجھو عبارت ہی تھی وَعَلَمُوا اَنَّ هَذِهِ اُمَّتُكُمْ اُمَّتًا وَاحِدًا سمجھ آئی گا پر دیکھنے پڑھ گو ان تب جملوں مستقل و ان ہاذی امتکم تحقیق ہی جو اشارہ کاڈیا ملت الاسلام تحقیق ہے ملت الاسلام امتکم بمانا دینکم تحقیق ہے ملت اسلام یہ تاں جو دین ہے ان ہاذی تحقیقی ملت الاسلام امتکم بمانا دین کہاں جو دین دین کہاں جو دین کرو اسلام ہاذی جو اشارو تینو ملت الاسلام دین جی مانا تھی امت جی مانا تھی دین تحقیق ہی ملت الاسلام کہاں جو دین ہیں ان حروف مشبہ بالفعل هذه هو اسم تلو دينكم ملة امتكم ونجي خبر تلو لیکن انك زیر کرے پڑ دی بس یہ جملو مستقل لا مستان کوا قربی قرآت میں انك نسبا نسب فا ان قرآت میں کو ایو سجو جملو گردی مفعول تلو فیل معروف وعلمو وعلمو ان هذه امتكم امتا واحدا خیال میں آئی جارو یہ لکھلا امتاً واحدا ایر ترکیم ذاتی میں امتاً واحدا انہی کے چیب واہ حال لازم واحدا کی ہو امت جو حال امتاً واحدا صفت موصول تھی وہ یہ حال لازم تھی تحقیق ہی ملت الاسلام دین آتاں جو ان حال میں جو دین ہکڑو ہکڑو جو تھی ہکڑو ہو جانو کے چاہے لازم لازم ان کو دھار نکھی حال ہکڑو لازم ہوتی دعا یہ حال منتقل ہوتی ہے منتقل ہوتی لازم ماں چھڑے نہ بنی ہائے منتقل ہوتی ہے بعد کو چھڑے بنی یہ جا زیدن راکے بن آنے راکے بکنے زید سان زد ہوں دو بن راکے بن لازم سمجھو وانا ربكم فتقون اي ما تاں جو رب ہاں تو تاں ما کان دیو انا مبتدا تھیو ربكم مضاف مضاف لے تھی ان کی خبر تھی نی کو یہ تھی جو جملو فتقون ہی کو تاں ما کان دیو فتقطعوا امرهم بينهم زبورا او کپیاں پانجے دین کے پانجے وچ میں ہن حال میں جو ٹکرا ٹکرا کر جمع آئے زبور جی زبور زبور کے واقعے تاعت من الحدید تے لوہ جا ٹکرا یہ لوہ جا ٹکرا تین آئین تین انہیں مانوں پانچے دین تین ٹکرا ٹکرا کرے ورائے ورائے کھنی چلے کو ہن ٹکرے تے بھی تو کو ہن ٹکرے تے بھی تو کو ہن گارتے بھی تو کو ہن گارتے بھی تو جیہیں جسو کا تاتا جو جہان حلے بھی کل حزبن بمالتہم پر ہوں
اللہ پاک فرمائے تو ہر ہکری جماعت انہی شے سان جے کا انن وقا خوش تھیندا کل حزب فرحون بما لدین کل حزب فرحون بما لدین یہ تین عبارت ہر ہکرو ٹولو انہی شے سان جے کا انن وقا خوش تھیندا وہ اللہ پاک فرمائے تو مکی صورت ہے نا مکی باقر اللہ سے فرمایا تو پذر ہو چھل تو انہوں کے فی غمر سے ہی انہوں کے غمرائی جس وقت غمر سے ہی جو دعا ایڑے آنے کی جائے میں ماں ہوں مجھے اصل غمر سے ہی لگی ماں ہے اس کی سن ایڑے آنے جائے میں ماں ہوں مجھے غمرائی میں لے انسان کا دیتی ہے باقر اللہ سے ہی تو چھلے چھلے غمرائی میں کچھ وقت کچھ وقت عمر آتا ہے ان کی مرن آیا سبون انما امدہم بھی نقمال و بنی نصار لہم پر خیرات اللہ یسر آپ ہاں ہاں انما یا دال کی طرح پریا انما جس کا بھی مصدہ میں دیرے اور جو مطلب آج اکل کیا فتح کو ان العمل کو عمل کو روکی تھی وہ صرف ہر پہ حسر بن کی کھانا ہے جتے صرف ہر پہ حسر ہے آنے کے عمل کو جو رکھتا ہے وہ بھی سجو جو بچی مراد لنسی یا سبو نبی کو آئے آگر دعا مفید ہے ہنا انوار و مفید کو آپ کو ہکر و مفید کھائیں مکان کے مفید شاہ بھائن کا انما من رکو ہر سارے اساں انہوں کے یا انما نمجو مانا نوتی سابائن تا رکو دیوں تا اساں انہوں کے مال تھا اے اولاد تھا ہن حال میں جو تکڑ تا کن اساں انہوں جیلا چنگائی میں سابائن تا پیا ان جیلا چنگائی مطلب نہ سمجھے گا اللہ سے فرمائے تو اساں انہوں کے مال بھی ہوتا اولاد بھی ہوتا کوئی یہ سمجھن تھا کہ نعمت کو اساں انہوں کے دنیا میں تکلیف تکلیف کیا پھیلے ہوں اساں انہوں کو راضی چھا یہ سمجھن تھا جو استفام آئے انکاری مانا یہ نہ سمجھن کہ یا انہوں کے لات دنیا میں نعمت جو جلدی جلدی ملن یہاں کا بھلائی کی نشانیاں یہ نہ سمجھن یہ نہ سمجھن فرما اللہ انہوں کی گھر دنیا تا دسان تن گھر کھوں کے ترو فائدہ وطن تھا ماں دے رجوع کن تھا نتا کن تو باں کن تھا نتا کن صحیح جگہ تے حلن تھا نتا حلن این یہ گال کے اوپن جلا چنگو اے مفید نہ سمجھن شاہ سمجھن تھا رکو جوں تھا اساں انہوں کی مال کھاں آئیں اولاد کھاں ان حال میں جو تکر تھا کریو حسان انہوں جلا دنیا میں وہاں نگال کے سمجھن کا پیدا یہ حسان کے تکیم کرے دیوں کا تو حسان برا بھی ہوں شاہ یہ سمجھن تھا اللہ کے تیسے یہ نہ سمجھن استفام کی کاریوی کے جوال لاؤں جو انکار کے کرے دیوں یہ نہ سمجھن بلا یا شکون بل کے لیے نہ تھا سمجھن نگال کے ما اللہ انہوں کی دیا دکھا دنیا جی کو شاد کی دنیا دیا کاموں جی رضا مندے جی علامتہ این آئے بلکہ ما انہوں کے حاسکار گھر دیا انما نملی لہم لیزدادی اسمہ یہ قرآن شریف میں لکھو کہ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرُ لِأَنفُسِهِمْ اِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ کافر یہ نہ سمجھن کہ اساں ان کے لکھا گھر دنیا سا ان دلا بھلیا پر کہ حاسکار اساں ان کے گھر دنیا جی گناہن میں ودھن تجیہ سزا بے ان کے مکمل پوری لال خیال میں آئی یعنی یہ نہ سمجھ لال جناب پوری کیے